کراچی رپورٹ، محمد آصف، گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی جامع دارالعلوم کراچی آمد، مولانا مفتی محمد تقی عثمانی اور دیگر علماء کرام سے ملاقات، محرم الحرام میں مذہبی ہم آہنگی کے فروغ، علماء کرام کے کردار میں دیگر اہمیت کے حامل امور پر تبادلہ خیال، محرم الحرام میں ہم آہنگی کے فروغ میں علماء کرام کا کردار قابل ستائش ہے، گورنر سندھ۔ وطن عزیز کو درپیش چیلنجز سے مل کر نمٹا جا سکتا ہے، اس ضمن میں علماء کا کردار اہم ہے، گورنر سندھ۔